رشتہ نہیں ہو رہا. میرا بھائی ابھی بتایا ہے نا کہ سورۃ الرحمن تین دفعہ پڑھو والآخر درود شریف اور اللہ سے دعا, انشاءاللہ بہت جلد رشتہ ہو جائے گا. اور تم بھی یہ ایڈیل ویڈیل ڈھونڈنے چھوڑ دو. جہاں رہتے ہو نا وہاں کوئی نہ کوئی دینی مدرسہ ہوگا نا, چلے جو ایک دن میں 100 رشتہ ہو جائے. کہو جی جو آدمی مدرس یا طالب صلاحیت رکھتا ہے میری بیٹی کا رشتہ کرا دے. بس اگر تم نے ملونر ڈھونڈنے ہیں تو پھر ڈھونڈتے رہو انشاءاللہ, جب تک بچی کے سر میں بھی بال سفید ہو جائیں گے اس کے بعد انشاءاللہ کوئی لے گا بھی نہیں, کیونکہ لوگوں نے بیوی گھر لانی ہے, کوئی بوڑھی عورت تو نہیں ڈھونڈ کے لے آنی جو ان کے لیے عذاب بن جائے. میرے ایک رشتے دار کو